صدر صاحبہ عمران خان صاحب کو پذیرائی ملک کے اندر مل رہی ہے، پوری انٹرنیشنل دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ آدمی اللہ کے بعد ایک بڑا آدمی ہے جس نے قائد کے بعد ایک پیس میکنگ کا ایک جسٹس شو کیا. اور جب ہماری بقا کی بات آئی، ہماری لائن آف ڈیفینس کی بات آئی، کوئی ہمارے گھر میں گھس گیا کوئی، تو جب ہمارے گھر میں کوئی گھس گیا تو ہم نے اس ڈیفینس کے اندر وہ جہاز مار گرائے. لیکن علامیہ کے بعد اگر ایک بڑا اسٹیچر کا آج آپ کو لیڈر ملا ہے ایز پرائم منسٹر، ٹھیک ہے، اور آپ کو ایک چیز پاکستانی قوم کو کر کے دے رہا ہے اللہ میاں کے بعد، تھوڑا تھوڑا سا ظاہر ہے غور کریں آپ، ظاہر ہے ہم ان معاملات میں ظاہر ہے کہاں اللہ کہاں بندہ، مطلب یہ بڑی ہی کوئی نامناسب سے ہمارے سے نہیں ہے. صدر صاحبہ آئی تھنک کہ آپ کا موڈ کچھ اور ہے.